उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलें। शुक्रिया। नंबर 10, वो पागल सी एक पाकिस्तानी ड्रामा सीरीज़ है जिसे ARY डिजिटल पर नशर किया गया। इसे सादिया अख्तर ने लिखा है, फैसल बुखारी ने इसे डायरेक्ट किया है और हुमायूं सईद और शहजाद नासिब ने 6 सिग्मा एंटरटेनमेंट के बैनर तले इसे प्रोड्यूस किया है। इस ड्रामे की मरकज़ी कास्ट में हीरा खान, उमर शहजाद, साद कुरैशी, जुबाब राना और बाबर अली शामिल हैं। इस ड्रामे की टोटल 62 एपिसोड हैं। इस ड्रामे का प्रीमियर 27 जुलाई 2022 को ARY डिजिटल पर हुआ और इस ड्रामे की आखिरी किस्त 7 अक्टूबर 2022 को नशर की गई। नंबर 9, गुड्डू एक पाकिस्तानी सोशल ड्रामा टेलीविज़न सीरीज़ है जिसे अब्दुल्ला कादवानी और असद कुरैशी ने 7 स्काई एंटरटेनमेंट के बैनर तले प्रोड्यूस किया है। इस ड्रामे की मरकज़ी कास्ट में फातिमा अफंदी, अली अब्बास, फलक शहजाद, सोहेल समीर शामिल हैं। इसे रुखसाना निगार ने लिखा है, इरफान असलम ने इसे डायरेक्ट किया है और इस ड्रामे की टोटल 74 एपिसोड हैं। इस ड्रामे का प्रीमियर 18 अगस्त 2022 को जियो एंटरटेनमेंट पर हुआ और इस ड्रामे की आखिरी किस्त 30 अक्टूबर 2022 को नशर की गई। नंबर 8, बिखरे हैं हम ड्रामे की कहानी रोमानवी, जज्बात और तफरीह से भरपूर है। नाजरीन नवाल सईद, उमर शहजाद और नूर हसन के दरमियान लव ट्रायंगल देखेंगे। जोया नासर इस सीरियल की बासलाहियत कास्ट का हिस्सा हैं। नवाल सईद एक बासलाहियत नौजवान पाकिस्तानी अदाकारा और मॉडल हैं। वो कई ड्रामों में मरकज़ी किरदार के साथ नज़र आई हैं और अपनी खूबसूरत अंदाज से नाजरीन का दिल जीत लिया। नंबर 7, चुराहा। ड्रामा सीरियल चुराहा की कहानी एक मासूम, नौजवान और प्यारी लड़की जोया के गिर्द घूमती है। वो अपनी माँ और आंटी के साथ रहती है। इसकी माँ अपनी बेटी जोया को अच्छी ज़िंदगी फराहम करने के लिए बहुत मेहनत करती है। जोया इस वक्त मुश्किल में पड़ जाती है जब इसने एक नामालूम शख्स को अपनी फेसबुक फ्रेंड लिस्ट में शामिल किया। वो इसके साथ तमाम तफसीलात शेयर करती है। एक नामालूम फेसबुक दोस्त जिसे वो लड़की समझती है दरअसल लड़का जुनेद उर्फ जानी है। जानी मासूम लड़कियों से दोस्ती करता है और फिर कुछ पैसे हासिल करने के लिए इन्हें अगवा करता है। वो जोया के साथ भी ऐसा ही करता है लेकिन खुशकिस्मती से वो भाग जाती है। नंबर 6, अंतुल हयात ड्रामे की कहानी 3 बहनों समिया, लुबना और तबस्सुम की ज़िंदगी के गिर्द घूमती है। इनका ताल्लुक़ एक निचले मतवसत घराने से है। वो अपने जीवन साथियों को अपना अंतुल हयात समझती हैं लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ इन्हें ज़िंदगी और रिश्तों की असल हकीकत का इदराक होता है। ये ड्रामा हमारे माशरे में शादियों के बाद ख़वातीन को दरपेश समाजी मसाइल को उजागर करता है। हसन अली और आगा तलाल भी सीरियल अंतुल हयात की बासलाहियत कास्ट का हिस्सा हैं। नंबर 5, मुश्किल 2 बेहतरीन दोस्तों समीन और हरीम के दरमियान दोस्ती की पैरवी करता है जिनका इम्तहान इस वक्त होता है जब वो मुश्किलात का सामना करती हैं। एक आजिज़ाना पस मंज़र से ताल्लुक़ रखने वाली समीन एक नौजवान और भोली भाली लड़की है जो अपनी ख़ानदानी इक़दार को समझती और इनका एहतराम करती है। यूनिवर्सिटी में इकट्ठे पढ़ते हुए समीन और हरीम एक दूसरे के राजदार हैं। हरीम अपने एक साथी फराज से एक तरफ़ा मोहब्बत करती है जो एक खूबसूरत नौजवान है, ताहम वो हरीम के जज्बात से बेखबर है। मामलात हैरानकुन मोड़ लेते हैं जब हरीम के ख़ानदान का एक ज़बरदस्त फ़ैसला और फराज को जीतने का इसका जुनून कई गलत फहमियों का बास बनता है। समीन के अपने बेहतरीन दोस्त की मदद करने के इरादे इसे मज़ीद मुसीबत में ले जाते हैं जहां इसे अपनी इज्जत बचाने के लिए छोड़ दिया जाता है। क्या समीन गलत फहमियाँ दूर कर पाएगी या हरीम बदला लेने के लिए बहुत आगे चली जाएगी? दोनों के दरमियान वाज़े इख्तिलाफ़ात के बावजूद क्या समीन और फराज एक दूसरे को समझ पाएंगे? हरीम की इंतकामी कार्रवाइयों के बावजूद क्या समीन फराज के साथ अपना रिश्ता बचाने में कामयाब हो जाएगी? इसे अदील रज़ाक ने लिखा है, मरीना खान ने इसे डायरेक्ट किया है और अब्दुल्ला कादवानी और असद कुरैशी ने 7 स्काई एंटरटेनमेंट के बैनर तले इसे प्रोड्यूस किया है।
نمبر 4 پہچان۔ پہچان 2022 کی ایک پاکستانی ٹیلی ویژن سیریز ہے جسے مومنہ درید نے MD پروڈکشنز کے بینر تلے پروڈیوس کیا ہے۔ اسے ربینہ کبیر خان نے لکھا ہے، اسد جبل نے اسے ڈائریکٹ کیا ہے۔ اس ڈرامے کی کہانی خواتین کے کردار، رشتہ برقرار رکھنے اور شناخت کے بحران پر توجہ مرکوز کرتی ہے۔ اس ڈرامے کی مرکزی کاسٹ میں ہبہ بخاری، سید جبران، نادیہ خان اور اشال فیاض شامل ہیں۔ اس ڈرامے کے ٹوٹل 26 اقساط ہیں۔ اس ڈرامے کا پریمیئر 9 جون 2022 کو ہم ٹی وی پر ہوا اور اس ڈرامے کی آخری قسط 2 ستمبر 2022 کو نشر کی گئی۔ اس ڈرامے کی کہانی شرمین عرف کوکی کے گرد گھومتی ہے جو اپنے شوہر سے طلاق چاہتی ہے اور اس کی وجہ کسی کو نہیں بتاتی۔ نمبر 3 دل آویز۔ یہ دل آویز نامی ایک نوجوان لڑکی کی کہانی ہے جو باپ کے گھر میں رہنے کے باوجود یتیم جیسا سلوک رکھتی ہے اور پیار اور دیکھ بھال سے محروم ہے۔ دل آویز کے والد شہاب الدین ایک بااثر اور امیر تاجر ہیں جو دل آویز کی ماں کی واضح کی وجہ سے دل آویز سے دوری رکھتے ہیں۔ حالات اس وقت غیر متوقع موڑ لیتے ہیں جب ایک خوبصورت نوجوان سکندر دل آویز کی زندگی میں داخل ہوتا ہے اور ایک بار پھر اس سے توقع کی جاتی ہے کہ وہ سمجھوتا کر لے گا اور اپنے خاندان کی عزت و آبرو کو بچانے کے لیے خود کو قربان کر دے گا۔ ساری زندگی باہر کی طرح رہنے کے باوجود کیا دل آویز ایک اور قربانی دے پائے گی؟ کیا تمام مظالم کے بعد بھی دل آویز گھر میں عزت حاصل کر پائے گی؟ اسے مدیحہ شاہد نے لکھا ہے، مظہر معین نے اسے ڈائریکٹ کیا ہے اور عبداللہ قادوانی اور اسد قریشی نے 7 اسکائی انٹرٹینمنٹ کے بینر تلے اسے پروڈیوس کیا ہے۔ نمبر 2 میرے ہم سفر۔ ڈرامہ سیریل میرے ہم سفر حالہ کی زندگی کی کہانی ہے جو ایک پاکستانی باپ اور غیر ملکی ماں کے ہاں پیدا ہوئی جو اس کی پیدائش کے بعد انہیں چھوڑ کر چلا جاتا ہے۔ حالہ کے والد اسے پاکستان لاتے ہیں تاکہ ان کی پرورش اس کے بڑے بھائی کے خاندان اور دادی کر سکے۔ اب حالہ ایک لالچی چچا اور خالہ کے ہاتھ میں ہے جو حالہ کی پرورش کا بھاری معاوضہ لے رہے ہیں۔ ہانیہ عامر بطور حالہ نفیس کی ایک سادہ اور پیاری بیٹی ہے جو اپنے چچا رئیس اور خاندان کے ساتھ رہتی ہے۔ فرحان سعید بطور حمزہ رئیس کا ایک پڑھا لکھا اور خیال رکھنے والا بڑا بیٹا ہے۔ مشکلوں کے بعد حالہ کو حمزہ مل جاتا ہے اور آخرکار اس کی سچی محبت حاصل کر لیتا ہے۔ سمینہ احمد بطور رفت رئیس، جلیس اور نفیس کی مضبوط ماں ہے۔ وہ نہیں چاہتی کہ حالہ پاکستان میں رہے۔ صبا حمید بطور شاہ جہاں رئیس کی بیوی ہے جو اپنے شوہر کی مدد کرتی ہے اور گھر کی دیکھ بھال کرتی ہے۔ وسیم عباس بطور رئیس نفیس کا بڑا بھائی ہے جو پیسے کے لالچ کی وجہ سے حالہ کو اپنے پاس رکھنے اور اس کی پرورش پر راضی ہوتا ہے۔ زویا ناصر بطور سمین، جلیس اور صوفیہ کی باصلاحیت اور پڑھی لکھی بیٹی ہے۔ تارا محمود بطور صوفیہ نفیس کی بیوی ہے جو حالہ کو بھی ناپسند کرتی ہے اور اپنی پڑھی لکھی بیٹی سمین کو لاڈ کرتی ہے۔ عامر قریشی بطور جلیس نفیس کے چھوٹے بھائی ہیں جو رئیس اور اپنے خاندان کے ساتھ رہتے ہیں۔ عمر شہزاد بطور خرم حالہ کا ایک دور کا کزن ہے جو اسے پسند کرتا ہے لیکن شادی کے لیے تیار نہیں ہے۔ اسے سائرہ رضا نے لکھا ہے اور قاسم علی مرید نے اسے ڈائریکٹ کیا ہے۔ نمبر 1 میرے ہم نشین۔ میرے ہم نشین ایک دلکش داستان ہے جو خواہش مند خوابوں، امیدوں اور اقتدار کے لالچ کے درمیان جد و جہد کو سمیٹتی ہے۔ خجستہ ایک ذہین لڑکی ہے جس کا تعلق ایک قدامت پسند اور روایتی خاندان سے ہے جو پہاڑی علاقوں میں رہتی ہے۔ ڈاکٹر بننے کا اس کا جذبہ اس کے بچپن کے صدمے سے پیدا ہوا جب اس نے زندگی کے اوائل میں اپنی ماں کو کھو دیا۔ صحت کی دیکھ بھال کی خدمات میں انقلاب لانے کے لیے خجستہ امیدوں اور خوابوں سے بھری ہوئی ہے۔ دوسری طرف خجستہ کا کزن درخزئی ایک گرم سر اور مغرور آدمی ہے جس کی پسماندہ سوچ اسے خجستہ کی اعلیٰ تعلیم کے بارے میں غیر محفوظ بناتی ہے اور اسے اپنے قابو میں رکھنا چاہتی ہے۔ ایک پڑھے لکھے اور خوشحال گھرانے سے تعلق رکھنے والا ہادی میڈیکل اسکول کے آخری سال میں ہے اور اس کا بنا ہوا طرز عمل اسے اپنے بیچ کے ساتھیوں میں بے حد پسند کرتا ہے۔ ایک ہی کالج میں پڑھتے ہوئے خجستہ اور ہادی کی پہلی ملاقات ان کے لیے ایک دوسرے کے لیے ملے جلے جذبات کے ساتھ
چھوڑ دیتی ہے۔ ڈاکٹر بننے کے خواب میں کیا خجستہ تمام چیلنجز پر قابو پا سکے گی؟ اپنے خاندان خصوصاً درخزئی کے مسلسل دباؤ سے کیا خجستہ اپنے خوابوں کو پورا کر پائے گی یا وہ محبت اور خوابوں کے شکنجے میں پھنسی رہے گی؟ اسے مصباح علی سید نے لکھا ہے، علی فیضان نے اسے ڈائریکٹ کیا ہے اور عبداللہ قادوانی اور اسد قریشی نے 7 سکائی انٹرٹینمنٹ کے بینر تلے اسے پروڈیوس کیا ہے۔